اللہ تعالیٰ آپ کے لپس پنک ہو جائیں گے. یہ میرے پاس ایک چمچ شہد ہے اور اس کے بعد میرے پاس ایک چمچ ہی لیمو کا رس ہے اور اس کے بعد میرے پاس ایک چمچ پسی ہوئی چینی ہے. یہ میرے پاس ایکچولی دو چمچ ہے پسی ہوئی چینی. میں آپ کو بتاؤں گی میں نے دو چمچ کیوں لیے. آپ کو ایک چمچ استعمال کرنا ہے. اس کے بعد یہ میرے پاس کوکونٹ آئل ہے. اب چلیے بناتے ہیں. اس کے ساتھ سے آٹھ دن کے استعمال سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بلیک لپس بھی پنک ہو جائیں گے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ شہد میں نے لیمو کا رس مکس کر دیا. اس کو تھوڑا سا مکس کرنے کے بعد میں اس میں شوگر چینی پسی ہوئی ایڈ کروں گی. پسی ہوئی چینی اس لیے کہ ہمیں اس کو مکس کرنے میں آسانی رہے. آپ دیکھیں کہ اس کو بہت زیادہ یہ پتلا نہ ہونے پائے, اسی لیے ہم دیکھیں گے کہ ہمیں اور چینی ایڈ کرنے کی ضرورت ہوئی تو ہم کر دیں گے, ادر وائز ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد میں اس میں کوکونٹ آئل ایک چمچ ایڈ کروں گی. آپ نے اس کو ایک ہی دفعہ بنا کے رکھ لینا ہے, یہ ایک مہینے تک چل جائے گا. فریج میں رکھ لیجیے, کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. اب میں اس میں یہ آئل ایڈ کروں گی اور تمام چیزوں کو بہت اچھی طرح سے مکس کرنا ہے تاکہ چینی بھی اچھی طرح سے اس میں مکس ہو جائے. جب تک میں اس کو مکس کرتی ہوں, نئے فرینڈس جو ہیں پہلی دفعہ ویڈیو پہ ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو نئے ویڈیوز کا میسج مل جائے. سبسکرائب کرنے کا طریقہ میں بتا چکی ہوں, ریڈ بٹن پہ کلک کرنا ہے جو ویڈیو کے نیچے نظر آ رہا ہے, اور اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ایک بیل کا بٹن بنے گا اس پہ بھی کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو نئے ویڈیو کا فوری میسج مل جائے. اب یہ دیکھیں کہ بہت زیادہ پتلا بنا ہے تو اس میں میں اور باقی کی شوگر جو میرے پاس ہے ایک چمچ اور میں وہ بھی ایڈ کر دوں گی تاکہ اس کو اپلائی کرنے میں تھوڑی سی آسانی رہے. تھوڑا سا گاڑا بن جائے گا, آپ اسے کسی بھی چھوٹے کنٹینر میں ڈبی میں سیو کر کے رکھ لیں, یہ خراب نہیں ہوگا. اسے مرد بھی استعمال کر سکتے ہیں, لڑکیاں بھی استعمال کر سکتے ہیں, اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. سگریٹ پینے والے لڑکوں کے لپس بہت زیادہ بلیک ہوتے ہیں, وہ بھی اگر اس کو ریگولر 15 سے 20 دن اپلائی کریں گے, لازمی رات کو آپ نے اپلائی کر کے سونا اس کو, تو ان کے لپس بھی انشاءاللہ تعالیٰ پنک ہو جائیں گے اور آپ کے لپس ڈرائی بھی نہیں ہوں گے. اس کے استعمال سے آپ کے پھٹے ہوئے ہونٹ بھی بالکل صاف شفاف ہو جائیں گے. آپ کی لپسٹک جو چھلکے بن کے اترتی ہے وہ بھی نہیں اترے گی. یہ دیکھیں میں نے تھوڑا سا لیا, بالکل اتنا سا آپ نے لینا ہے اس کو ٹپ پہ اور اپنے لپس پہ لگا لینا ہے, بہت زیادہ نہیں لگانا, گرمی بھی بہت ہے. اور بس ایک دو سیکنڈ کے لیے آپ نے اس کا مساج کرنا اور اس کے بعد چھوڑ دینا. اس کو روزانہ لگائیے, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت اچھا ریزلٹ ملے گا. آپ نے مجھے کمنٹس بھی کرنا ہے, بتانا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ آپ نے لازمی اس کو شیئر کرنا ہے تاکہ ان کو بھی اس کا فائدہ مل سکے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. اب ہم چلتے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف جس کا آپ سب کو بہت زیادہ بے صبری سے انتظار ہوگا, جس میں میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ انسان ہمیشہ خزاں کی قدر کرتا ہے جس نے بہار میں زخم کھایا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ